میں بریلوی ہوں، اللہ آپ کو ہدایت دے، کیا امام احمد رضا خان بریلوی غلط ہے؟ ان کی کتابیں پڑھ لو پتہ لگ جائے گا، ان کی کتابیں پڑھ لو تو آپ کو سمجھ آ جائے گی، جس نے اپنی کتابوں میں ماشاءاللہ ایسی ایسی توجیہات لکھی ہیں کہ جو عرش، جو مستوی تھا عرش پہ خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، اس سے بڑا شرک بھی ہے دنیا میں؟ ان للہ، اب وہ مر گئے، اللہ عالم توبہ کر لی ہو، اللہ مرنے والے کے بعد کسی کا گلہ نہیں کرے، ویسے بہت بڑے عالم تھے، بھٹکتے بھی عالم ہیں، جاہل کیا بھٹکے گا، جو تیرنا نہ جانتا ہو کیسے ڈوبے گا، وہ تو کنارے پہ کھڑا رہے گا نا، تیرنے والا ڈوبتا ہے، بہت بڑا عالم تھا بدبخت، اس نے جو فتاوی لکھا ہے نا اس میں بعض فقہی جزئیات میں اس کی بڑی گرفت ہے، اور کسی نے ان سے پوچھا جو سیدنا معاویہ کے رضی اللہ کے شان میں گستاخی کرتا ہے، گالیاں دیتا ہے، اس نے کہا اللہ کے بندے تم نے پڑھا نہیں کہ علامہ بغدادی نے کیا لکھا ہے کہ من یشتم معاویہ فہو کلب من کلاب الہاویہ، جو حضرت معاویہ کو گالی دیتا ہے وہ جہنم کے کتوں میں سے کتا ہے، اس نے کہا اس کو بھونکنے دو اس کی مرضی ہے، تو بعض باتیں انہیں بڑی عجیب. اچھا کسی ایک نے پوچھا کہ حضرت طوائف اگر خیرات کرے اور ہمیں دعوت دے یا کھانا بھیج دے تو اس کی کمائی تو زنا کی ہوتی ہے، تو وہ کھانا ہم کھائیں یا نہ کھائیں؟ فرمایا بھائی فقیر کا بارہا کا تجربہ ہے، یہ عورتیں ایسے وقت میں قرضہ لے لیتی ہیں، خیرات قرضے سے کرتی ہیں، پھر اپنے پیسے سے قرضہ ادا کر دیتی ہیں، پیسہ تو بدل گیا نا، فقہی جزی تو ہے نا، یہ الگ بات ہے کہ حضرت کو تجربہ کیسے تھا. اللہ مغفرت کرے، اللہ مغفرت، اللہ مغفرت. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.